ٹیکنالوجی جو ملاتی ہے دنیا کے ایک زاویے کو دوسرے زاویے سے، جن زاویوں پہ کھڑی ہوتی ہے لوگوں کے ملاپ اور رابطے کی عمارت، جس کے ذریعے معلومات اور اطلاعات آ جاتی ہیں آپ کی ایک فنگر ٹپ پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں بلائنڈ ٹیک پاکستان یوٹیوب چینل۔ سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں، تاکہ آپ وقت پر حاصل کر سکیں ہماری لیٹسٹ معلوماتی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن۔ نیز ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، ہمیں آپ کے قیمتی کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ویڈیو ایڈیٹنگ سیریز میں خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں ہم ویڈیو کے اندر فیڈ ان اور فیڈ آؤٹ کرنا سیکھیں گے اور ویڈیو کے سپیڈ بڑھانا سیکھیں گے۔ بلائنڈ ٹیک پاکستان، اوشن آف ٹیکنالوجی۔ میرے پاس ویڈیو اوپن ہے۔ فیڈ ان کرنے کے لیے ویڈیو ٹولز میں جائیں گے، آلٹ وی سے ٹیپ ٹیپ سے موو کریں گے، آلٹ وی ایف آئی۔ میوزک کے فیڈ ان کے لیے آلٹ ایم ایف آئی، اور ویڈیو کے فیڈ ان کے لیے آلٹ وی ایف آئی کمانڈ ہے۔ ڈاؤن ایرو کریں گے، سلو فیڈنگ کر دیتے ہیں ہم۔ جب انٹرو اسٹارٹ ہوگا، ویڈیو اسٹارٹ ہوگی، تھوڑا سا سلو اوپر آئے گی۔ آپ اسے خود کریں گے تب آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی۔ ہم کر دیتے ہیں، ہم فاسٹ کر دیتے ہیں فیڈ ان۔ آلٹ وی ایف آئی فاسٹ کرتے ہیں، پیس کریں گے۔ آپ نے دیکھا فوراً ہی فیڈ ان آڈیو ہو گئی۔ اب ہم فیڈ آؤٹ کرتے ہیں، آلٹ وی۔ آلٹ وی ایف او اس کی کمانڈ ہے، ہم اسے سلو کر دیں گے۔ انٹر کرتے ہیں، اسپیس بار سے پلے کرتے ہیں۔ سلو سی فیڈ آؤٹ ہوئی آڈیو، اس کی کمانڈ ہے آلٹ وی ایف او۔ اب ہم ویڈیو کی اسپیڈ بڑھاتے ہیں، اس مقصد کے لیے آلٹ وی کریں گے، ٹیپ ٹیپ سے موو کریں گے۔ اس کی کمانڈ یہ بتاتا تو ہے، لیکن کمانڈ اس کی کام نہیں کرتی۔ 1x سپیڈ ڈیفالٹ ہوتی ہے، 1x 0.5x 0.5x 0.25x 0.25x۔ یہاں پر آپ سپیڈ زیادہ کر سکتے ہیں، 64x 64x تک کر سکتے ہیں، لیکن ونڈو مووی میکر 4 سے اوپر سپورٹ نہیں کرے گا۔ 4 کی جون سی سپیڈ ہے ہم اس پاس لگاتے ہیں جب پرینکس وغیرہ ہوتے ہیں۔ پرینکس میں مختلف حصوں میں سپیڈ فل تیز ہوتی ہے، تو اس کے لیے ہم ویڈیو میں سے مخصوص حصہ جس کی سپیڈ ہمیں تیز کرنی ہے اسے سپریٹ کریں گے اور 4x کر دیں گے۔ 4x ہم 4x کرتے ہیں، 16x 4x ٹائم لائن لسٹ 1 سپیس سپیس۔ آپ نے سپیڈ نوٹ کی، اب میں اسے 2x کرتا ہوں۔ ایک فالٹ اس کا یہ ہے کہ یہ پچ بھی چینج کر دیتا ہے، 0.5 کر دیتا ہوں۔ اب اسپیس کرتے ہیں، اب ہم دوبارہ اسے 1x پر واپس کر لیتے ہیں۔ ریپیٹ ٹیپ
Blind space. आप दोबारा ये इसकी आवाज वापस ठीक हो गई। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने वतन का रखिएगा ख्याल। पाकिस्तान जिंदाबाद।